शाइन स्टार देखने वालों को मेरी तरफ से बहुत बहुत सलाम। मेरे अजीज़ों, खुदावंद आप सबको बहुत ज़्यादा बरकत बख्शे। नाज़रीन, आज मैं खुदावंद यीशु मसीह का एक और फरमान आपके सामने पेश करने को हूँ, जिसका उन्वान है तुम्हारी रोशनी चमके। मेरे अजीज़ों, हम में से हर शख्स जो है, दुनिया में कोई भी शख्स है, वो तारीकी को पसंद नहीं करता बल्कि रोशनी को पसंद करता है। इस मकसद के लिए हमने अपने घरों में बहुत से इंतज़ामात किए होते हैं। हमने मुख्तलिफ़ किस्म की लाइट्स का इंतज़ाम किया होता है, और अगर कभी चंद लम्हात के लिए लाइट चली जाए तो हम परेशान हो जाते हैं, मायूस हो जाते हैं, और उसके लिए भी हमने कोई ना कोई छोटी मोटी लाइट का इंतज़ाम किया होता है। और अगर हम पुराने दौर में चले जाएं तो उसमें भी लोगों ने मुख्तलिफ़ किस्म की जो लाइट्स का इंतज़ाम किया होता था। उसके लिए उन्होंने लालटेन का या किसी भी किस्म के दिए का इंतज़ाम किया होता था, क्योंकि रोशनी की जो है वो हर शख्स की ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा अहमियत है। मेरे अजीज़ों, क्या आज किसी इंसान ने अपनी ज़िंदगी पर गौर किया है? क्या हम अपनी ज़िंदगियों पर गौर करते हैं कि अगर हमारी ज़िंदगियों में रूहानी तौर पर अंधेरा है तो हमें किन मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा, और अगर हम अंधेरे के फर्जंद हैं तो हमें किस किस्म की ठोकरें लगेंगी। हम दुनियावी तौर पर तो अंधेरे में मायूसी का शिकार हो जाते हैं कि कहीं हमें किसी किस्म की ठोकर ना लगे। तो क्या मेरे अजीज़ों, कभी हमने रूहानी तौर पर इस बात को सोचा है कि हमारी ज़िंदगियों में अगर अंधेरा होगा, तारीकी होगी, तो हम इस दुनिया में कहीं खो जाएंगे, और ये दुनिया में ये अंधेरा जो है वो हमारे लिए ठोकर का बायस होगा। मेरे अजीज़ों, खुदावंद यीशु मसीह ने कहा है कि तुम्हारी रोशनी आदमियों के सामने चमके। मेरे अजीज़ों, आए हम खुदावंद के मुकद्दस पाक कलाम में से पढ़ते हैं मत्ती की अंजील, उसका 5वां बाब और उसकी 16वीं आयत। इसमें यूं दर्ज है, इसी तरह तुम्हारी रोशनी आदमियों के सामने चमके, ताकि वो तुम्हारे नेक कामों को देखकर तुम्हारे बाप की जो आसमान पर है तमजीद करें। मेरे अजीज़ों, जब हम जिस्मानी माँ बाप होते हुए हम चाहते हैं कि हमारी औलाद हमारा नाम रोशन करे, इस दुनिया में जहाँ भी जाए वो कामयाब हो, इसी तरह हमारा आसमानी बाप चाहता है कि उसके जो फर्जंद हैं उसके कामों से पहचाने जाएं, अपने कामों से पहचाने जाएं कि वो जिंदा खुदा के फर्जंद हैं। कलाम मुकद्दस में यूं दर्ज है कि इसी तरह तुम्हारी रोशनी आदमियों के सामने चमके, ताकि वो तुम्हारे नेक कामों को देखकर तुम्हारे बाप की जो आसमान पर है तमजीद करें। मेरे अजीज़ों, हमारा खुदा भला है। हमारा खुदा जो है वो नेकी का खुदा है, भलाई का खुदा है। मेरे अजीज़ों, जब खुदावंद यीशु मसीह ने इस ज़मीनी दौर में अपनी मनादी की, अपनी खिदमत के काम को सरंजाम दिया, तो उन्होंने हर तरफ भलाई की। उन्होंने अंधों को आंखें बख्शी, कोढ़ियों को पाक साफ किया, उन्होंने लंगड़ों को टांगे बख्शी, और उन्होंने बहुत से मोजज़ात दिखाए। क्योंकि मेरे अजीज़ों, खुदावंद यीशु मसीह जो कि नूर है, उसने नूर की गवाही दी। इसी तरह अगर हम उसके फर्जंद हैं, हमने उसको नजात दहिंदा कबूल किया है, हमने खुदावंद के बेटे यीशु के खून से अपने आप को पाक साफ किया है, हमारी उसके साथ रफाकत और शराकत है, तो हम उसके बेटे और बेटियां हैं, हम नूर के फर्जंद हैं। और जिस तरह वो भलाई करता था, इसी तरह हमें भी इस दुनिया में भलाई करनी है, हर शख्स के साथ भलाई करनी है, ताकि हमारे नेक कामों की बदौलत लोग हमारे जिंदा खुदावंद खुदा की तमजीद करें। मेरे अजीज़ों, जिस तरह
چراغ کو جلانے کے لیے آگ کی ضرورت ہوتی ہے، اسی طرح ہماری روحانی زندگیوں کو روحانی طور پر برقرار رکھنے کے لیے اور خداوند کے فرزند بننے کے لیے ہمیں روح القدس کی آگ کی ضرورت ہے، اور یہ روح القدس کی آگ اسی وقت ہماری زندگیوں میں آ سکتی ہے جب ہم اس کو اپنا نجات دہندہ قبول کرتے ہیں، کفارے پر یقین لے کر آتے ہیں، اپنے دلوں کو خداوند یسوع مسیح کے خون سے پاک اور صاف کرتے ہیں، تو خداوند یسوع مسیح کے لہو کے ذریعے سے روح القدس کے وسیلہ سے ہماری زندگیاں روشن ہو جاتی ہیں، اور پھر روح القدس ہمیں طاقت بخشتا ہے، قوت بخشتا ہے کہ ہم اس کے کام کو بہتر طور پر سر انجام دیں اور ہماری زندگیوں سے نیکی جاری ہو، ہماری زندگیوں سے بھلائی جاری ہو۔ میرے عزیزو، خداوند کے مقدس پاک کلام میں درج ہے کہ اس میں زندگی تھی اور وہ زندگی آدمیوں کا نور تھی۔ میرے عزیزو، نور کیا ہے؟ نور زندگی ہے۔ اگر ہم اس کے فرزند ہیں تو ہم نور کے فرزند ہیں۔ جس طرح اس نے دنیا میں آ کر ہر شخص کو زندگی بخشی، ہمارا بھی فرض ہے کہ ہم بھی لوگوں کے لیے زندگی کا باعث بنے، ہم بھی خداوند یسوع کے لیے روحوں کو جیت سکیں، ہمارے وسیلہ سے زندگیاں بچ سکیں۔ میرے عزیزو، خداوند یسوع مسیح نے جب اس دنیا میں تبلیغ کی تو اس نے زندگی کو جاری کیا۔ اس کی ایک بہترین مثال ہمیں لازر کی ملتی ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے جو کہ نور ہے، اس نے لازر کو زندگی بخشی۔ اس میں زندگی تھی اور وہ زندگی آدمیوں کا نور تھی۔ جب ہماری زندگی میں نور ہوتا ہے، جب ہماری زندگی میں روشنی ہوتی ہے تو ہم آدمیوں کے سامنے وہ روشنی ظاہر ہوتی ہے۔ روشنی کبھی بھی چھپ نہیں سکتی۔ اگر تاریکی میں روشنی آ جائے تو تاریکی غائب ہو جاتی ہے۔ جب ہم اس دنیا میں، اس تاریکی کی دنیا میں جب ہم روشن ہیں، ہماری زندگیاں روشن ہیں، تو ہم جہاں بھی جائیں وہاں پر روشنی جاری ہو جانی چاہیے، وہاں پر زندگی جاری ہو جانی چاہیے۔ ہمارے ہاتھوں میں ہر وقت زندگی بخش کلام ہونا چاہیے۔ ہم خداوند یسوع مسیح کے لیے بہت سی روحوں کو جیتنے والے ہوں، اور خداوند یسوع مسیح کے نام کے وسیلہ سے لوگوں کو نئے سرے سے زندگی ملنی چاہیے اگر ہم نور کے فرزند ہیں تو۔ میرے عزیزو، خداوند کے مقدس پاک کلام میں جبکہ ہم اس آیت پر غور کر رہے ہیں کہ اس میں زندگی تھی اور وہ زندگی آدمیوں کا نور تھی۔ میرے عزیزو، جس طرح خداوند یسوع مسیح نے لوگوں کے لیے شفا کا سبب بنتے تھے، اسی طرح ہمیں بھی، کیونکہ ہم نور کے فرزند ہیں، ہمیں شفا کا سبب بننا چاہیے۔ میرے عزیزو، ہمیں لوگوں کے پاس جانا چاہیے، لوگوں کو بتانا چاہیے کہ ان کے لیے ایک زندہ امید ہے، وہ خداوند یسوع مسیح کے پاس آئیں، اور ہمیں بتانا چاہیے کہ وہی زندگی کا بانی ہے، اس سے زندگی کی ندیاں جاری ہوتی ہیں، کیونکہ اس میں زندگی تھی اور وہ زندگی آدمیوں کا نور تھی۔ ہم جہاں بھی جائیں ہم نور کی مانند چمکتے رہیں، ہماری روشنی آدمیوں کے سامنے چمکنی چاہیے۔ اگر خداوند یسوع کا روح ہماری زندگی کے اندر ہے تو کوئی بھی چیز ہمیں نہیں روک سکتی کہ ہم اس کے جلال کو ظاہر نہ کر سکیں۔ ہم جہاں بھی جائیں اس کے نام کو عزت و جلال دیں، ہم اس کے جلال کو ظاہر کریں اور لوگوں کو نا امیدی سے نکالیں، لوگوں کو زندگی کا پیغام دیں اور ان سے کہیں کہ خداوند یسوع ہی واحد زندگی بخشنے والا خداوند ہے، وہی واحد خدا ہے جو آپ کو زندگی بخش سکتا ہے، اسی سے زندگی کی ندیاں جاری ہوتی ہیں۔ آج ہم لوگوں کو میسج دیں، ہمیں لوگوں کے پاس جانا چاہیے تاکہ وہ خداوند یسوع مسیح کے پاس آئیں، وہ زندگی کے درخت کے پاس آئیں، وہ زندگی کے پانی کے پاس آئیں، تاکہ ان میں سے زندگی کی
ندیاں جاری ہوتی رہیں اور ہم جہاں بھی جائیں ہماری روشنی آدمیوں کے سامنے چمکنی چاہیے، کیونکہ اس کا فرمان ہے کہ تمہاری روشنی آدمیوں کے سامنے چمکے۔ خداوند آپ سب کو برکت دے، آمین۔ You are watching Shine Star TV. Be the light.